بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں آپ کو۔ جو اسکرین پر نظر آ رہی ہے، نیوی میں بہت اچھی جابس کی اناؤنس کی گئی ہے رمضان کے منتھ میں، اور 2021 کی نئی بہت اچھی جابس ہے، اور اس میں میل اینڈ فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں پورے پاکستان سے۔ اور اس کے لیے جو کوالیفیکیشن کی بات کی جائے تو وہ میڈل سے میٹرک ہے، وہ بھی فیمیل اور میل دونوں کے لیے، سارے پورے پاکستان کے لیے۔ اور اس کے لیے جو اپلائی ہے وہ بھی پورے پاکستان کے لیے ہے، اور آپ پاکستان کی جس کو نہ بھی میں ہو آپ اپنا آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس میں ایڈورٹائزمنٹ کی بات کی جائے تو اس کا ایڈورٹائزمنٹ آپ کہاں سے دیکھ سکتے ہیں، اور اس کا ایڈورٹائزمنٹ تھوڑا ڈم ہے، آپ وائس پہ فوکس رکھے، میں وائس میں آپ کو سب کچھ سمجھاؤں گا اور تفصیلی ڈیٹیل انفارمیشن دوں گا۔ اور اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا ہے، اینڈ تک دیکھنا تاکہ کمپلیٹ جو بھی پوسٹ ہے، جس پوسٹ کی کوالیفیکیشن ہے اور کیا ریکوائرڈ ہے اس کے بارے میں آپ کو سمجھ آ جائے۔ تو اس ویڈیو کو میں شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے، تاکہ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹ آپ کو بتائیے پہنچے اور بر وقت اپلائی کرتے رہیں۔ آپ ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں گے، گوگل پہ آپ لکھیں گے فائنڈ نیو پاک جاب 24، انٹر کریں گے۔ انٹر کرنے کے بعد آپ کے انٹر کریں گے، آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا۔ یہ پہلے نمبر پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پاک نیو جابس کا جو ایڈورٹائزمنٹ ہے وہ ایڈ ہے، جو اس میں پوسٹ ہے پہلے نمبر پر ہے وہ نیول پولیس ہے۔ نیول پولیس ہے، اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ہے وہ میٹرک ہے اور یا آرٹس سائنس دونوں۔ اور دوسرے نمبر پر ہے میرین سیلر، اس کے لیے میٹرک ہے یا سائنس، اور میل فیمیل دونوں کے لیے۔ اس طرح شپ اسٹیورڈ ہے، اس کے لیے تعلیم جو ہے میٹرک، سائنس، آرٹس دونوں۔ اور اس طرح میوزیشنس ہے، میٹرک، سائنس، آرٹس دونوں۔ اور اس طرح ایمی ڈرائیور، اس جو ڈرائیور حضرات ہے اس کے لیے میٹرک، سائنس، آرٹس دونوں۔ اس طرح اسٹیورڈ جو ہے میڈل پاس دونوں ہے، اسٹیورڈ کے لیے جو ہے میڈل کوالیفیکیشن ہے۔ اس طرح پی ٹی کے لیے جو ہے، پی ٹی کے لیے، پی ٹی برانچ کے لیے جو ہے کوالیفیکیشن وہ میٹرک ہے۔ اور اس کی جو اپلائی ہے وہ آن لائن ہے، اور نو مئی سے 22 مئی تک آن لائن اپلائی ہو جائے گی، اور اس کی اپلائی جو ہے ایک تاریخ بعد شروع ہو جاتی ہے، تو 10 مئی کو اپلائی شروع ہو جائے گی۔ اور اس کا اپلائی کرنے کا جو کمپلیٹ پروگریس ہے اس کے بارے میں آپ کو میں اپلائی کرنے پہ ایک ویڈیو بناؤں گا۔ تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملوں گا۔ تو اس وقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔